السلام علیکم دوستو، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل طب حیات میں ویلکم کہتا ہوں۔ آج میں آپ کو اپنی اس ویڈیو میں جس چیز کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں وہ ہے ایک مشہور سبزی کے طور پر استعمال ہونے والی چیز، جو کہ ہماری کھانسی اور بلغم کو جڑ سے ختم کر سکتی ہے اور کھانسی سے نجات دلا سکتی ہے۔ تو دوستو، جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم آپ کو مزید ویڈیو بھیج سکیں۔ تو دوستو، آج جس چیز کے بارے میں بتانا ہے وہ ہے ایک مشہور سبزی ادرک۔ ادرک ہم روزمرہ اپنی زندگی میں کھانے کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ تو دوستو، ہم ادرک کو استعمال تو کرتے ہیں لیکن ہمیں اس کے فوائد کا نہیں پتہ کہ یہ کس طرح ہمیں فائدے دے سکتا ہے اور کس طرح ہماری کھانسی اور بلغم کو دور کر سکتا ہے۔ تو دوستو، آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ادرک کیسے ہمارے لیے مفید ہے۔ یہ ایک تو ہماری کھانسی اور بلغم کے لیے مفید ہے، دوسری طرف یہ ہمارے معدہ اور جگر کے لیے بھی بہت ہی مفید ہے۔ تو ہم نے ادرک کا استعمال کیسے کرنا ہے، آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ایک درمیانے سائز کا ادرک لے لیں اور اس ادرک کو باریک پیس لیں، اور دوسری طرف ایک چیز جو اور آپ نے لینی ہے وہ ہے خالص شہد خالص ہونا چاہیے، اور 6 ماشا شہد لے لیں اور ایک ادرک لے لیں۔ ادرک کو باریک پیس لیں اور خالص شہد کو حسب ضرورت اس ادرک میں مکس کر کے ایک پیسٹ سا بنا لیں۔ تو اب جو پیسٹ بن جائے گا وہ نسخہ تیار ہے۔ ہم ادرک کے اس نسخے کو روزانہ کے استعمال سے اپنی بلغم اور کھانسی کو دور کر سکتے ہیں، اور یہ ہر قسم کی بلغم کے لیے بہت ہی مفید نسخہ ہے۔ چند دنوں کے استعمال کے بعد آپ کو نتیجہ ضرور حاصل ہوگا۔ اگر ہم ادرک کا اکیلا استعمال کریں، صرف ادرک کا استعمال کھانے کے طور پر، تو یہ ہمارے معدے اور جگر کے لیے نہایت ہی مفید چیز ہے۔ ادرک ہمارے دماغ کو گرمی دیتا ہے۔ دوستو، ہماری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔